علیکم ورحمت اللہ. محترم ناظرین, آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ آپ کو بتاؤں گا کس طرح 40 دن میں کنواری بچی کے لیے بہترین رشتہ مل سکتا ہے آپ کو. بہت ہی اچھا وظیفہ ہے, مجرہ وظیفہ ہے, ازمودہ وظیفہ ہے. ہم ایسے وظیفے نہیں بتایا کرتے جو کام نہ کریں, بہت ہی اچھے مجرہ وظیفے بتاتے ہیں. محترم ناظرین, 40 دن میں کنواری بچی کے لیے بہترین رشتے کا عمل ہے. اسی کے ساتھ آپ سے گزارش کرتا ہوں, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل الحق سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے اور آپ لوگ مستفید ہو سکیں. محترم ناظرین, چلتا ہوں اپنے ٹاپک کی طرف. آج کا ہمارا ٹاپک ہے کنواری بچی کے لیے بہترین رشتے کا عمل. اگر کسی کی بیٹی کنواری ہو اور وہ شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی بیٹی کی جلد از جلد کسی اچھی جگہ پر شادی ہو جائے اور اس کے لیے وہ بہت کوشش کرتا ہو مگر کسی بھی جگہ سے رشتہ کا پیغام نہ آتا ہو, تو اسے چاہیے کہ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز نفل پڑھے, پھر اللہ کا اسم مبارک یا لطیف ہو یا حلیم ہو 500 بار پڑھے, آخر میں 11 بار درود خضرہ پڑھے. درود خضرہ ہے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. درود خضری ہے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. اس کے بعد اللہ سے دعا مانگے, انشاءاللہ عزوجل 40 یوم کے اندر مطلوبہ مقصد میں کامیابی ہوگی. 40 دن میں اچھے سے اچھا رشتہ ملے گا آپ کو یہ وظیفہ کرنے سے, یہ عمل کرنے سے. دعا قبول ہوگی اور وہ شخص انشاءاللہ بیٹی کے فرض سے اچھے طریقے سے سب کو دوش ہو جائے گا. محترم ناظرین, اس کے علاوہ ہمارے پاس ہر قسم کے وظائف پوچھنے کے لیے رابطہ کریں, ہر مرض کے لیے دم کرانے کے لیے بھی فون پر دم کرا سکتے ہیں آپ. ہم آپ کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار ہیں. محترم ناظرین, اگر کوئی طویز وغیرہ لینا ہو, استخارہ کرانا ہو, پھر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسی پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں, دعاؤں کی درخواست ہے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.